41वां बाब। और वो मुझे हैकल में लाया और सतूनों को नापा। 6 हाथ की चौड़ाई एक तरफ और 6 हाथ की दूसरी तरफ, यही खैमे की चौड़ाई थी। और दरवाजे की चौड़ाई 10 हाथ, और उसका एक पहलू 5 हाथ का और दूसरा भी 5 हाथ का था। और उसने उसकी लंबाई 40 हाथ और चौड़ाई 20 हाथ नापी। तब वो अंदर गया और दरवाजे के हर सतून को 2 हाथ नापा, और दरवाजे को 6 हाथ, और दरवाजे की चौड़ाई 7 हाथ थी। और उसने हैकल के सामने की लंबाई को 20 हाथ और चौड़ाई को 20 हाथ नापा, और मुझसे कहा कि यही पाक तरीन मकाम है। हैकल की दीवारों के साथ तामीर शुदा हुजरे। और उसने मस्कन की दीवार 6 हाथ नापी, और पहलू के हर एक हुजरे की चौड़ाई मस्कन के गिर्दागिर्द 4 हाथ थी। और पहलू के हुजरे 6 मंजिला थे। हुजरे के ऊपर हुजरा कितार में 30, और वो उस दीवार में जो मस्कन के गिर्दागिर्द के हुजरों के लिए थी दाखिल किए गए थे ताकि मजबूत हो, लेकिन वो मस्कन की दीवार से मिले हुए न थे। और वो पहलू पर के हुजरे ऊपर तक चारों तरफ ज्यादा वसी होते जाते थे, क्योंकि मस्कन गिर्दा गिर्द से ऊंचा होता चला जाता था। मस्कन की चौड़ाई ऊपर तक बराबर थी, और ऊपर के हुजरों का रास्ता दरमियानी हुजरों के बीच से था। और मैंने मस्कन की चारों तरफ ऊंचा चबूतरा देखा। पहलू के हुजरों की बुनियाद 6 बड़े हाथ के पूरे सरकंडे की थी, और पहलू के हुजरों की बैरूनी दीवार की चौड़ाई 5 हाथ थी। और जो जगह बाकी बची वो मस्कन के पहलू के हुजरों के दरमियान थी, और हुजरों के दरमियान मस्कन की चारों तरफ गिर्दा गिर्द 20 हाथ का फासला था। और पहलू के हुजरों के दरवाजे उस खाली जगह की तरफ थे, एक दरवाजा शुमाल की तरफ और एक जनूब की तरफ। और खाली जगह की चौड़ाई चारों तरफ 5 हाथ थी। मगरब की तरफ इमारत। और वो इमारत जो अलग जगह के सामने मगरब की तरफ थी, उसकी चौड़ाई 70 हाथ थी, और उस इमारत की दीवार चारों तरफ 5 हाथ मोटी और 90 हाथ लंबी थी। हैकल की इमारत की सारी पैमाइश। सो उसने मस्कन को 100 हाथ लंबा नापा, और अलग जगह और इमारत उसकी दीवारों समेत 100 हाथ लंबी थी। नीज मस्कन के सामने की और उस मशरकी जानिब की अलग जगह की चौड़ाई 100 हाथ थी। हैकल की इमारत की तफासील। और अलग जगह के सामने की इमारत की लंबाई को जो उसके पीछे थी, और उसकी जानिब के बरामदे इस तरफ से और उस तरफ से, और अंदर की तरफ हैकल को और सेहन की डेहड़ियों को उसने 100 हाथ नापा। आस्तानों और झरोकों और गिरदा गिर्द के बरामदों को जो 6 मंजिला और आस्तानों के मुकाबिल थे, और चारों तरफ से लकड़ी से मढ़े हुए थे, और जमीन से खिड़कियों तक, और खिड़कियां भी मढ़ी हुई थीं, दरवाजे के ऊपर तक और अंदरूनी घर तक, और उसके बाहर भी चारों तरफ की तमाम दीवार तक, घर के अंदर बाहर सब ठीक अंदाजे से थे। और करूबी और खजूर बने थे, और एक खजूर 2 करूबियों के बीच में था, और हर एक करूबी के 2 चेहरे थे। चुनाचे एक तरफ इंसान का चेहरा खजूर की तरफ था, और दूसरी तरफ जवान शेर बब्बर का चेहरा भी खजूर की तरफ था। घर की चारों तरफ इसी तरह का काम था, जमीन से दरवाजे के ऊपर तक, और हैकल की दीवार पर करूबी और खजूर बने थे। लकड़ी का मज़बा। और हैकल के दरवाजे के सतून 4 गोशा थे, और मकदस के सामने की सूरत भी इसी तरह की थी। मज़बा लकड़ी का था, उसकी ऊंचाई 3 हाथ और लंबाई 2 हाथ थी। और उसके कोने और उसकी कुर्सी
اور اس کی دیواریں لکڑی کی تھی، اور اس نے مجھ سے کہا، یہ خداوند کے حضور کی میز ہے۔ دروازے اور ہیکل اور مقدس کے دو دو دروازے تھے، اور دروازوں کے دو دو پلے تھے جو مڑ سکتے تھے، دو پلے ایک دروازے کے لیے اور دو دوسرے کے لیے، اور ان پر یعنی ہیکل کے دروازوں پر کروبی اور کھجور بنے تھے جیسے کہ دیواروں پر بنے تھے، اور باہر کی ڈیوڑی کے رخ پر تختہ بندی تھی، اور ڈیوڑی کی اندرونی اور بیرونی جانب پہلو میں جھروکے اور کھجور کے درخت بنے تھے، اور ہیکل کے پہلو کے حجروں اور تختہ بندی کی یہی صورت تھی۔ 42واں باب۔ ہیکل کے قریب کی عمارت۔ پھر وہ مجھے شمالی راہ سے بیرونی صحن میں لے گیا، اور اس کوٹڑی میں جو الگ جگہ اور عمارت کے سامنے شمال کی طرف تھی لے آیا۔ 100 ہاتھ کی لمبائی کی جگہ کے مقابل شمالی دروازہ تھا، اور اس کی چوڑائی 50 ہاتھ تھی۔ 20 ہاتھ کے مقابل جو اندرونی صحن کے لیے تھے، اور بیرونی صحن کے فرش کے مقابل کوٹڑیاں 3 طبقوں میں ایک دوسری کے مقابل تھی، اور کوٹڑیوں کے سامنے اندر کی طرف 10 ہاتھ چوڑا راستہ تھا، اور ایک راستہ 1 ہاتھ کا، اور ان کے دروازے شمال کی طرف تھے۔ اوپر کی کوٹڑیاں چھوٹی تھی، کیونکہ ان کے برآمدوں نے عمارت کی نچلی اور درمیانی منزل کے مقابلے میں ان سے زیادہ جگہ روک لی تھی، کیونکہ وہ 3 درجوں کی تھی، لیکن ان کے ستون صحن کے ستونوں کی مانند نہ تھے، اس لیے وہ نچلی اور درمیانی منزل سے تنگ تھی۔ اور کوٹڑیوں کے پاس کی بیرونی صحن کی طرف کوٹڑیوں کے سامنے کی بیرونی دیوار 50 ہاتھ لمبی تھی، کیونکہ بیرونی صحن کی کوٹڑیوں کی لمبائی 50 ہاتھ تھی، اور ہیکل کے مقابل 100 ہاتھ کی لمبائی تھی۔ اور ان کوٹڑیوں کے نیچے مشرق کی طرف وہ مدخل تھا جہاں سے بیرونی صحن سے داخل ہوتے تھے۔ مشرقی صحن کی چوڑی دیوار میں اور الگ جگہ اور اس عمارت کے سامنے کوٹڑیاں تھیں، اور ان کے سامنے ایک ایسا راستہ تھا جیسا شمال کی طرف کی کوٹڑیوں کے سامنے تھا۔ ان کی لمبائی اور چوڑائی برابر تھی، اور ان کے تمام مخرج ان کی ترتیب اور ان کے دروازوں کے مطابق تھے، اور جنوب کی طرف کی کوٹڑیوں کے دروازوں کے مطابق ایک دروازہ راہ کے سرے پر تھا، یعنی سیدھی دیوار کی راہ پر مشرق کی طرف، جہاں سے ان میں داخل ہوتے تھے۔ اور اس نے مجھ سے کہا کہ شمالی اور جنوبی کوٹڑیاں جو الگ جگہ کے مقابل ہیں مقدس کوٹڑیاں ہیں، جہاں کاہن جو خداوند کے حضور جاتے ہیں اقدس چیزیں کھائیں گے، اور اقدس چیزیں اور نذر کی قربانی اور خطا کی قربانی اور جرم کی قربانی وہاں رکھیں گے، کیونکہ وہ مکان مقدس ہے۔ جب کاہن داخل ہوں تو وہ مقدس سے بیرونی صحن میں نہ جائیں، بلکہ اپنی خدمت کے لباس وہیں اتار دیں، کیونکہ وہ مقدس ہیں، اور وہ دوسرے کپڑے پہن کر عام مکان میں جائیں۔ ہیکل کے احاطے کی پیمائش۔ پس جب وہ اندرونی گھر کو ناپ چکا تو مجھے اس پھاٹک کی راہ سے لایا جس کا رخ مشرق کی طرف ہے، اور گھر کو چاروں طرف سے ناپا۔ اس نے پیمائش کے سرکنڈے سے مشرق کی طرف گردا گرد 500 سرکنڈے ناپے۔ اس نے پیمائش کے سرکنڈے سے شمال کی طرف گردا گرد 500 سرکنڈے ناپے۔ اس نے پیمائش کے سرکنڈے سے جنوب کی طرف بھی 500 سرکنڈے ناپے۔ اس نے مغرب کی طرف مڑ کر پیمائش کے سرکنڈے سے 500 سرکنڈے ناپے۔ اس نے اس کو چاروں طرف سے ناپا، اس کی چاروں طرف ایک دیوار 500 سرکنڈے لمبی اور 500 چوڑی تھی، تاکہ مقدس کو عام سے جدا کرے۔